السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایس ایف بی نیوز اور میں ہوں ایمن بٹ. دیکھتے ہیں جعفر آباد سے فرید احمد کی رپورٹ. بلوچستان نیشنل پارٹی کے ضلع ڈپٹی جنرل سیکرٹری ڈاکٹر محمد امین مینگل بی این پی کے سینئر رہنما جان محمد گرگناڑی کے اغوا پر مذمت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جان محمد گرگناڑی کا اغوا ہونا بلوچستان کے پرتشدد حالات کو پھر سے مزید خراب کرنے کا باعث بن رہا ہے جو کہ قابل مذمت ہے. انہوں نے کہا سیاسی کارکن سیاسی ڈائیلاگ کے بجائے انتقامی کاروائیوں پر اتر آئے ہیں. انہوں نے اپنے جاری بیان میں کہا سیاسی کلچر سے جرائم پیشہ رجحانات کو فوری طور پر ختم ہونا چاہیے. انہوں نے کہا بی این پی کے سینئر رہنما کو نام نہاد ڈیتھ اسکواڈ کے تحویل سے فوری بازیاب کیا جائے. جان محمد گرگناڑی کا اغوا بلوچستان کے مجموعی حالات کو خراب کرنے کے مترادف ہے. سیاسی پارٹیوں کے کارکنوں کو سیاسی ڈائیلاگ کے بجائے انتقامی کاروائیوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. بلوچستان میں سیاست سے جرائم پیشہ افراد کا اتحاد ہے جسے فوری طور پر ختم ہونا چاہیے. مزید برآں بلوچستان نیشنل پارٹی جان محمد گرگناڑی کی بازیابی کے لیے بھرپور احتجاج کر رہی ہے جسے مزید وسعت دیں گے. مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ایس ایف بی نیوز. فالو کریں ایس ایف بی نیوز کو یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پر.